تین رشتے بے نقاب ہو جاتے ہیں، بڑھاپے میں اولاد، مصیبت میں دوست اور غربت میں بیوی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تم سے دشمنی کی جائے تو مسلسل ملاقاتیں کرو، اور اگر چاہتے ہو کہ محبت میں اضافہ ہو تو ناغہ دے کر ملو۔ غیبت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی کا اس چیز کے ساتھ ذکر کرو جو اسے بری لگے، جیسی تمہاری نیت ہوگی ویسا ہی تم کو پھل ملے گا۔ جس کو اپنے چھوڑ دیتے ہیں وہ غیروں کے ہاتھ لگ جاتے ہیں۔ جو مصیبت اللہ سے دور کر دے وہ سزا ہے، اور جو قریب کر دے آزمائش ہے۔ کسی کم ظرف پر احسان کرنے سے پہلے اس کے شر سے بچنے کا بندوبست کر لو۔ لوگوں کے عیبوں سے اس طرح غافل ہو جاؤ جیسے سوتے وقت دنیا سے غافل ہو جاتے ہو۔ دوستوں کے غم میں شامل ہوا کرو ہر حال میں، لیکن خوشیوں میں تب تک نہ جانا جب تک وہ خود نہ بلائیں۔ رشوت انصاف کو، توبہ گناہ کو، غیبت اعمال کو، نیکی بدی کو، غصہ عقل کو، اور صدقہ بلا کو کھا جاتے ہیں۔ ہمیشہ اخلاق سے بات کرو، کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں اس کی اپنی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ برے انسان کی صحبت سے پرہیز کرو، کیونکہ وہ تلوار کی طرح ہے، دیکھنے میں خوبصورت اور اثر میں خطرناک۔ توبہ روح کا غسل ہے، جتنی بار کیا جائے روح میں نکھار پیدا ہوتا ہے۔ رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو، کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت۔